الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد مرتين في سورة البقرة، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. وقال عز وجل كما ورد في سورة الجاثية، ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين. فقال عز وجل كما ورد في سورة الأعراف، أفغير الله أبغيكم ربا وهو فضلكم على العالمين. فقال جل وعلا كما ورد في سورة الدخان، ولقد اخترناهم على علم على العالمين. وقال عز وجل كما ورد في سورة البقرة، وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. وقال أيضا كما ورد في سورة آل عمران، ضربت عليهم الذلة أينما سقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. وقال عز وجل كما ورد في سورة الأعراف، وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم اجعل هذه البلاد بلاد باكستان آمنة، ووفقنا أن نقوم أن نقيم نظام الخلافة على منهاج النبوة في هذه البلاد، آمين يا رب العالمين. دیکھیے، اصل میں یہ ہے کون؟ سب سے پہلے تو مجھے اس پر بات کرنی چاہیے تھی نا، یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے حضرت اسحاق، ان کے بیٹے حضرت یعقوب اور ان کے 12 بیٹے ہیں. حضرت یعقوب کا لقب تھا اسرائیل، ان کے 12 بیٹوں کو کہتے ہیں بنو اسرائیل، اسرائیل کے بیٹے. ان سے 12 قبیلے دنیا میں وجود میں آئے، یہ 12 قبیلے بنی اسرائیل بنو اسرائیل کہلاتے ہیں، نسل ابراہیمی ہے اس میں کوئی شک نہیں. تو گویا کہ ان کے پوتے حضرت یعقوب کی نسل ہے یہ 12، اس لیے کہ ویسے تو حضرت اسحاق کا ایک بیٹا اور بھی تھا عیسو، جس کے بارے میں کچھ پتہ نہیں ان کی اولاد کہاں گئی. اسی طرح یعقوب علیہ السلام، ان کے بھی جو 12 قبیلے تھے اس میں سے بعض کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جب مصر سے نکلے ہیں تو اس وقت تک تو 12 کے 12 انٹیکٹ تھے، لیکن اس کے بعد کچھ گم ہو گئے، لاسٹ ٹرائبز آف دی ہاؤس آف اسرائیل، وہ کہاں چلے گئے یہ پتہ نہیں. پھر یہ کہ حضور حضرت ابراہیم کی تیسری بیوی بھی تھی حضرت قطورہ، بڑی قطورہ، 5-6 بیٹے تھے جن میں سے صرف ایک کا ذکر آتا ہے قرآن میں، مدین یا مدیان، جن میں کہ حضرت شعیب کی بعثت ہوئی ہے، باقی کا کوئی ذکر نہیں. تو اس کا میں ذکر بعد میں بھی کروں گا، یہ تاریخی اعتبار سے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا تھا ابراہیم سے، انی جاعلک للناس اماما، یہ سورہ بقرہ میں آپ کو ملے گا 15 رکوع میں. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا. یاد کرو جبکہ اللہ نے ابراہیم کا امتحان لیا، بہت بڑی بڑی باتوں میں امتحان لیا، اور انہوں نے سب کو پورا کر دیا، سب میں پاس ہو گئے، کامیاب ہوئے. تو ہم نے کہا إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا، میں تمہیں تمام نوع انسانی کا امام بنانے ہوتا. قَالَ وَمِن ذُرِّيَّتِي،
حضرت ابراہیم نے فوراً سوال کر دیا کہ مجھ سے تو اے اللہ تیرا یہ عہد ہو گیا، مجھے امام الناس تو نے بنا دیا، لیکن میری اولاد، میری نسل؟ قال لا ينال احد الظالمين، فرمایا دیکھو یعنی گویا کہ ایک درجے میں تو تمہاری بات صحیح ہے کہ تمہاری اولاد سے بھی میرا یہ واقعہ ہے، لیکن تمہاری نسل میں جو ظالم ہوں گے ان کے ساتھ میرا یہ عہد نہیں ہوگا. جو غلط راہ اختیار کر لیں گے، جو غلط راستوں پر چلیں گے، جو توحید کا کی شاہراہ کو چھوڑ کر شرک کی پگڈنڈیوں پر جو ہے وہ چل پڑیں گے، جو دنیا پرستی میں عیاشیوں میں مبتلا ہو جائیں گے، تو ان سے میرا یہ وعدہ نہیں ہے. تو گویا کہ امامت الناس جو ہے وہ بنی ابراہیم کو دی ہے اللہ نے، صرف اس فرق کے ساتھ کہ ان میں سے جو لوگ ابراہیم کے طریقے پر چلیں گے، اسی توحید پر کاربند رہیں گے، اسی دین کو اختیار کریں گے، اس کی ذمہ داریوں کو ادا کریں گے، ان کو امام الناس کا درجہ دیا جائے گا. اس حوالے سے یہ جو امت بنی اسرائیل کی بنی ہے، 2000 برس تک یہ اللہ کے دین کی امین، اللہ کی کتاب، اللہ کی شریعت کی امین، نبوت. 50 سے زیادہ انبیاء کا ذکر تو تورات میں موجود ہے جو ان میں آئے ہیں. حضرت موسیٰ سے گزارا آپ کیجئے اور حضرت عیسیٰ تک لے آئیے، 50 سے زائد ہیں. تورات میں، اولڈ ٹیسٹمنٹ میں آپ پڑھ لیں کتنے نبی ان میں مبعوث ہوئے. 3 کتابیں اللہ نے ان کو دی ہیں، تورات بھی انہیں دی، زبور انہیں دی، انجیل انہیں دی. یہ تو کتابیں ہیں، باقی ہر نبی کے اوپر وہی آتی رہی ہے، اس کا ریکارڈ جو ہے وہ بہرحال موجود ہے اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر. ہم صرف یہی کہتے ہیں نا کہ وہ محفوظ نہیں ہے، اس میں کہیں ترمیمیں ہو گئی ہیں، کہیں خرابی ہو گئی ہے، تحریف ہو گئی ہے، جو صحیح نا. اس حوالے سے اس امت کی عظمت کا جو ہے آپ کو اندازہ ہونا چاہیے. یہ ہے در حقیقت جو انہیں مغالطہ لاحق ہوا ہے، تھے اور ہیں میں. اس لیے کہ پھر میں نے آپ کو وہ آیتیں سنائی ہیں کہ جن میں اللہ تعالیٰ نے ان پر اپنے عذاب کا تذکرہ کیا. کیوں عذاب کا تذکرہ کیا؟ اور وہ بھی دونوں جگہ پر اللہ نے بیان کر دیا. یہ جو 2 سورتیں آپس میں جوڑے کی شکل میں ہیں قرآن مجید میں، بالکل آغاز میں سورہ بقرہ، سورہ آل عمران. سورہ بقرہ کی آیت ہے ذرا مجمل ہے، مختصر ہے. ضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ وباؤوا بغضب من اللہ، وہی لوگ جنہیں انی فضلتکم علی العالمین، ان پر ذلت اور مسکنت، کب ہمتی تھوپ دی گئی، مسلط کر دی گئی، اور وہ اللہ کے عذاب کے اندر گھر گئے، مبتلا ہو گئے. کیوں؟ ذالک بانہم کانوا یکفرون بآیات اللہ، یہ اس لیے ہوا کہ وہ اللہ کی آیات کا انکار کرنے لگے. ویقتلون النبیین بغیر الحق، اور ناحق نبیوں تک کو قتل کرنے پر اتر آئے. ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون، یہ اس لیے ہوا کہ انہوں نے عصیان، نافرمانی کی روش اختیار کی اور ہمارے حدود شریعت سے تجاوز کیا. یہی آیت اس سے زیادہ مفصل ہو کر آ رہی ہے سورہ آل عمران میں، وہ بھی میں آپ کو سنا چکا ہوں. ظلمت علیہم الذلۃ اینما ثقفوا الا بحبل من اللہ وحبل من الناس، ان کے اوپر ذلت مسلط کر دی گئی ہے، جہاں بھی پائے جائیں گے ذلیل ہوں گے، رسوا ہوں گے. 2 استثناءات ہیں، الا بحبل من اللہ، کہیں اللہ کے کسی عہد کے حوالے سے، وحبل من الناس یا کسی لوگوں کی سرپرستی کی وجہ سے، لوگوں کے پناہ میں آنے کے ذریعے سے. وباؤوا بغضب من اللہ، پھر باقی الفاظ وہی ہیں، وہ اللہ کے عذاب میں گر گئے. وضربت علیہم المسکنہ، ان پر مسکنہ تھوپ دی گئی. پھر وہی ذالک بانہم کانوا یکفرون بآیات اللہ ویقتلون الانبیاء بغیر حق ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون. یہ دونوں جس صورتیں جو ہے میں نے جو بارہا کہا جوڑے کی شکل میں، دیکھیے وہی جوڑا یہاں بھی موجود ہے، وہی مضمون جو ہے جو سورہ بقرہ میں وہ سورہ آل عمران میں آ گیا. اس کے علاوہ سورہ مائدہ میں ان کا قول نقل کیا گیا، وہی بات، وی آر دی چوزن پیپل، جس کی تائید قرآن بھی کر رہا ہے، اخترناہم علی من العالمین. لیکن جب انہیں ذرہ ہو گیا اپنے سارے کرتوتوں، غلط کرتوتوں کے باوجود، نحنو ابناء اللہ وحی باہو، ہم تو اللہ کے بیٹوں کے مانند ہیں، اس کے بڑے چہیتے اور لاڈلے ہیں، تو قرآن نے نفی کی. تلکا امانیہم، یہ ان کی خواہشات ہیں. فلما یعذبکم بذنوبکم، تم ذرا سوچو، ایسے ہی لاڈلے ہو اللہ کے چہیتے، تو تمہیں وہ عذاب کیوں دیتا رہا ہے تمہارے گناہوں کی پاداش میں؟ تم پر جو کوڑے پڑتے رہے ہیں وقتاً فوقتاً، کیوں پڑتے رہے؟ کوئی اپنے لاڈلے کو بھی مارتا ہے؟ تم پر تو ہمارے عذاب کے کوڑے پڑے.
فلما يعذبكم بذنوبكم بل انتم بشر ممن خلق. نہیں تم بھی ویسے ہی انسان اور بشر ہو جیسے کہ ہم نے اور پیدا کیے، اس اعتبار سے نہیں ہے، لیکن یہ کہ جو تمہارا عہد میرے ساتھ تھا، خذوا ما آتیناکم بقوۃ واذکروا ما فیہ، جو ہم نے تمہیں دی ہے کتاب اور ہدایت اور شریعت، اس کو مضبوطی کے ساتھ تھامو، اس عہد پر چلو گے تو ہمارا تمہارے ساتھ وعدہ ہے، لیکن اگر اس عہد سے تم انحراف کرو گے تو ہمارا تم سے کوئی وعدہ نہیں. اور اس موضوع پر سخت ترین آیت سورہ اعراف کی ہے، آیت نمبر 167. وَإِذْ تَعَذَّنَ رَبُّكَ لَيُبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَىٰ يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ يَسُومُهُمْ سُوءَ الْعَذَابِ. اور یاد کرو جبکہ ان کے اوپر فیصلہ کر دیا تھا آپ کے رب نے کہ ان کے اوپر ہمیشہ میں کوئی نہ کوئی ایسی لوگ ایسی قومیں مسلط کرتا رہوں گا جو انہیں بدترین عذاب دیں گے قیامت کے دن تک. وَاِسْتَعَذَّنَ رَبُّكَ لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَىٰ يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ يَسُومُهُمْ سُوَ الْعَذَابِ، بدترین عذاب سے انہیں دوچار کریں گے، مزہ چکھاتے رہیں گے. اب اس میں ہو سکتا ہے کہ ذہن میں سوال آئے، تو میں لمبی بات تو اس وقت نہیں کر سکتا، تاریخ تو بہت لمبی ہے ان کی، لیکن اس صدی کا ہولوکاسٹ ضرور ذہن میں لے آئیے. وہ تو اسی صدی کی بات ہے نا، اور کس طرح اس کی یادیں تازہ کی جا رہی ہیں، اس کے لیے جو ہے بڑی بڑی کانفرنسیں ہو رہی ہیں. 60 لاکھ یہودی قتل کیے جرمنی نے ہٹلر نے، تقریباً یوں سمجھئے کہ جرمنی اور پورے ایسٹرن یورپ جہاں پہ ہٹلر کا تسلط ہو گیا تھا، اس کے اندر جو آباد تھے یہودی، ان کی اکثریت کو قتل کر، ایکسٹرمینیشن کے لیے اسپیشل پلانٹس بنائے گئے، یہ سب کو معلوم ہے، گیس چیمبرز کے ذریعے سے سب کو ہلاک کیا اور پھر مشینوں میں سے گزار کر قیمہ کیا ان کا، اور اس کے بعد انہیں جو ہے کیمیکلز میں تحلیل کیا، تو باہر سے جو پلانٹ کے نکلتا تھا وہ بدبودار سیاہ رنگ کا ایک مائع نکلتا تھا، لیکوڈ نکلتا تھا، اسے اپنے کھیتوں میں پہنچا دیا تاکہ کھیت سیراب ہو جائے. یہ ہیومن جو ہے یہ گویا کہ فرٹیلائزر بن جائے، انسان کا جو سارا وجود ہے یہ فرٹیلائزر بن جائے. یہ اس صدی میں ہوا ہے، اور اس صدی کے تقریباً وسط میں ہوا ہے، وسط سے کچھ ہی پہلے کی بات ہے، یہ تو کوئی وہ تاریخ تو نہیں ہے کہ جو 587 قبل مسیح میں ہوا تھا نبوکدنضر کے ہاتھوں، جب 12 لاکھ کا شہر جو ہے یروشلم، اس میں سے 6 لاکھ قتل کیے تھے اس نے وہیں آن دی اسپاٹ، اور 6 لاکھ کو وہ لے گیا تھا قیدی بنا کر بیبیلونیا، اور 150 برس تک وہ کیپٹیویٹی میں رہے، وہاں پر اسارت میں رہے، اور وہ ہیکل سلیمانی جو حضرت سلیمان نے بنائی تھی عبادت گاہ، وہ مسمار کر کے زمین سے برابر کر دی، لیول ٹو دی گراؤنڈ. یہ ہوا تھا، لیکن یہ تو چاہیے 600 قبل مسیح کی بات، یہ تو ابھی 60 برس پہلے کی بات ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، 55 برس 60 برس پہلے کی بات ہے. اس کا تو دعوی تک جو ہے وہ زندہ رکھتے ہیں، ہولوکاسٹ کی پکچر جو ہے دکھاتے رہتے ہیں امریکہ میں بھی اور بھی ٹیلی ویژن کے اوپر، تاکہ وہ ہمدردیاں انہیں حاصل رہیں پوری دنیا کی، کہ یہ تو بڑی مظلوم قوم ہے، اس کے اوپر تو بڑا ظلم ہوا ہے. لیکن یہ میں نے صرف مثال دی ہے اس کی. وَاِسْتَعَذَّنَ رَبُّكَ لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَىٰ يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ يَسُومُهُمْ سُوَ الْعَذَابِ ان رب کا لسری العقاب، یقیناً آپ کا رب جو ہے وہ سزا دینے میں بہت سخت ہے، انہ لغفور الرحیم، لیکن وہ غفور الرحیم بھی ہے. تم اپنے آپ کو اس کی مغفرت اور رحمت کا حقدار بنا لو، رحمت اور مغفرت کا سایہ آ جائے گا، لیکن اگر تم اللہ کی سزا کا اپنے آپ کو مستحق بنا لو گے تو اللہ کو پھر سزا دیتے دیر نہیں لگتی، سریع العقاب، وہ سزا دینے میں بھی بہت جلد ہے. یہ ہے میں نے آپ کے سامنے ان کی کچھ ذہنیت، یہ ہے کون،